सच कहूँ तो मैं थक गया हूँ, सच कहूँ तो वो चला गया, सच कहूँ तो वो पढ़ रहा है, सच कहूँ तो वो यहाँ नहीं आया था। इन जुमलों में हम कह रहे हैं सच कहूँ तो, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में एज अ मैटर ऑफ फैक्ट। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। एज अ मैटर ऑफ फैक्ट प्लस कामा प्लस सेंटेंस। सेंटेंस ये सिचुएशन के हिसाब से चेंज होता रहेगा। एज अ मैटर ऑफ फैक्ट ये वही के वही रहेगा, विच मीन्स सच कहूँ तो। पॉइंट नोट कीजिए कि एज अ मैटर ऑफ फैक्ट ये सेंटेंस के लास्ट में भी यूज हो सकता है और शुरू में भी यूज हो सकता है। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। हियर आर सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। सच कहूँ तो मैं थक गया हूँ। एज अ मैटर ऑफ फैक्ट आई एम फेड अप। एज अ मैटर ऑफ फैक्ट आई एम फेड अप। एज अ मैटर ऑफ फैक्ट ये फार्मूला है, स्ट्रक्चर है, विच मीन सच कहूँ तो। आई फेड अप मीन मैं थक गया हूँ। बिल्कुल फार्मूले को हमने स्टेप बाय स्टेप फॉलो किया। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। सच कहूँ तो वो चला गया। एज अ मैटर ऑफ फैक्ट ही वेंट। एज अ मैटर ऑफ फैक्ट ही वेंट। एज अ मैटर ऑफ फैक्ट मीन सच कहूँ तो ही वेंट ये सिचुएशन के हिसाब से सेंटेंस है, विच मीन वो चला गया। ही ये सब्जेक्ट प्रोनाउन है, विच मीन वो। वेंट ये गो का सेकंड फॉर्म है, विच मीन चला गया। इसको हम यू भी कह सकते हैं। ही वेंट एज अ मैटर ऑफ फैक्ट। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। सच कहूँ तो वो पढ़ रहा है। एज अ मैटर ऑफ फैक्ट ही इज स्टडीइंग। एज अ मैटर ऑफ फैक्ट ही इज स्टडीइंग। ही इज स्टडीइंग ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का सेंटेंस है, विच मीन वो पढ़ रहा है। नेक्स्ट एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। सच कहूँ तो वो यहाँ नहीं आया था। एज अ मैटर ऑफ फैक्ट ही डिड नॉट कम हियर। एज अ मैटर ऑफ फैक्ट ही डिड नॉट कम हियर। ही डिड नॉट कम हियर ये सिंपल पास्ट टेंस का जुमला है, विच मीन वो यहाँ नहीं आया था। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। सच कहूँ तो आज मैं बहुत खुश हूँ। As a matter of fact, I am over the moon. As a matter of fact, I am over the moon. I am over the moon mean मैं बहुत खुश हूँ। One more example for better understanding. सच कहूँ तो वो चावल पका रही है। सच कहूँ तो वो चावल पका रही है। As a matter of fact, she is cooking rice. As a matter of fact, she is cooking rice. और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कॉमन सेशन में इसका जवाब जरूर देना। सच कहूँ तो मुझे नहीं पता। जब भी देखता हूँ वो सोता रहता है। जब भी देखता हूँ तुम क्रिकेट खेलते रहते हो। जब भी देखता हूँ वो रोती रहती है। इस लेसन के अंदर हम सीखने जा रहे हैं कि कैसे ऐसे फ़क़रात अंग्रेज़ी ज़ुबान में बोले जाते हैं। अगर देखा जाए तो इन जुमलों में हम कह रहे हैं जब भी देखता हूँ, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में व्हेनेवर आई सी। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। व्हेनेवर आई सी प्लस कामा अगर लिखना है तो इसके बाद आ जाया करेगा सब्जेक्ट और सब्जेक्ट के बाद यूज़ करना है हमें कीप ऑन। कीप ये मेन वर्ब है जो चेंज हो सकता है टेंस या सब्जेक्ट के मुताबिक। इसके बाद आ जाया करेगा वर्ब प्लस आई एन जी और वर्ब प्लस आई एन जी के बाद हमें यूज़ करना है अदर वर्ड्स अगर है तो। इस स्ट्रक्चर को अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। जब भी देखता हूँ वो सोता रहता है। Whenever I see he keeps on sleeping. Whenever I see he keeps on sleeping. Keeps के साथ हमने ऐड किया है इसलिए कि ये सेम प्रेजेंट टेंस है और सेम प्रेजेंट टेंस का ये रूल है कि सिंगुलर थर्ड पर्सन के साथ एस का इजाफा होता है। स्लीपिंग ये हमारा वर्ब प्लस आई एन जी है और इस फैक्टर में हमने अदर वर्ड यूज नहीं किया है इसलिए कि है नहीं। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। जब भी देखता हूँ तुम क्रिकेट खेलते रहते हो। Whenever I see you keep on playing cricket. Whenever I see you keep on playing cricket. Playing ये हमारा वर्ब प्लस आई एन जी है जिसको जर्न या वर्बल नाउन भी कहा जाता है। नेक्स्ट एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। जब भी देखता हूँ वो रोती रहती है। Whenever I see she keeps on crying. Whenever I see she keeps on crying. Whenever I see mean जब भी
देखता हूँ, she keeps on crying mean वो रोती रहती है। One more example for better understanding. जब भी देखता हूँ तुम बहाने बनाते रहते हो। Whenever I see you keep on making excuses. Whenever I see you keep on making excuses. बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं। ऐसे बहुत से जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से that can be really helpful for you, which can take you from basic to advanced level. Keep this point in your mind that जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही जल्दी इंग्लिश सीख जाओगे। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ और मिसालें देखते हैं। जब भी देखता हूँ तुम पढ़ते रहते हो। Whenever I see you keep on studying. Whenever I see you keep on studying. Whenever I see mean जब भी देखता हूँ, यानी जब भी मैं देखता हूँ या जब भी मैं देखूँ। You keep on studying तुम पढ़ते रहते हो। जब भी देखता हूँ तुम लड़ती रहती हो। Whenever I see you keep on fighting. तुम्हें क्रिकेट खेलने में बड़ा मजा आता है, उसे झूठ बोलने में बड़ा मजा आता है। तुम्हें मुझे परेशान करने में बड़ा मजा आता है। इन जुमलों में हम कह रहे हैं बड़ा मजा आता है, यानी हर सेंटेंस में बड़ा मजा आता है बार बार रिपीट हो रहा है। इसके लिए आपको यूज करना होगा इंग्लिश में एंजॉय। एंजॉय मीन बड़ा मजा आना। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। लेट मी एक्सप्लेन। सब्जेक्ट प्लस एंजॉय प्लस वर्ब प्लस ing प्लस अदर वर्ड्स, यही वो फार्मूला है। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। हियर आर सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। तुम्हें क्रिकेट खेलने में बड़ा मजा आता है। यू एंजॉय प्लेइंग क्रिकेट। यू एंजॉय प्लेइंग क्रिकेट। उसे झूठ बोलने में बड़ा मजा आता है। ही एंजॉयज टेलिंग अ लाई। He enjoys telling a lie. तुम्हें मुझे परेशान करने में बड़ा मजा आता है। You enjoy annoying me. You enjoy annoying me. तुम्हें खाना पकाने में बड़ा मजा आता है। You enjoy cooking food. You enjoy cooking food. और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेशन में इसका जवाब जरूर देना। उसे यहाँ रुकने में बड़ा मजा आता है। छोटी छोटी बातों पर बुरा मत मानो। छोटी छोटी बातों पर बहस मत करो। वो छोटी छोटी बातों पर चिल्लाता है। इन जुमलों में हम कह रहे हैं छोटी छोटी बातों पर, यानी हर सेंटेंस में छोटी छोटी बातों पर बार बार रिपीट हो रहा है। इसके लिए आपको यूज करना होगा इंग्लिश में ओवर स्मॉल थिंग। ओवर स्मॉल थिंग्स मीन छोटी छोटी बातों पर। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। लेट मी एक्सप्लेन। सेंटेंस प्लस ओवर स्मॉल थिंग्स। सेंटेंस ये सिचुएशन के हिसाब से होगा, यही वो फार्मूला है। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। हियर आर सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। छोटी छोटी बातों पर बुरा मत मानो। डोंट फील बैड ओवर स्मॉल थिंग्स। डोंट फील बैड ओवर स्मॉल थिंग्स। छोटी छोटी बातों पर बहस मत करो। डोंट आर्ग्यू ओवर स्मॉल थिंग्स। डोंट आर्ग्यू ओवर स्मॉल थिंग्स। वो छोटी छोटी बातों पर चिल्लाता है। He shouts over small things. He shouts over small things. छोटी छोटी बातों पर गुस्सा मत करना। Don't angry over small things. Don't angry over small things. और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेशन में इसका जवाब जरूर देना। छोटी छोटी बातों पर गुस्सा मत करो। वो किस मजमून का उस्ताद है? आप किस मुल्क के शहरी हो? वो किस पार्टी का रहनुमा है? इन जुमलों के लिए इंग्लिश का WH वर्ड्स यानी वेच वट हूँ एटसेट्रा यूज होता है। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। लेट मी एक्सप्लेन। WH वर्ड प्लस हेल्पिंग वर्ब प्लस सब्जेक्ट प्लस ऑब्जेक्ट प्लस ऑफ
प्लस क्वेश्चन मार्क। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। हियर आर सम एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। वो किस मजमून का उस्ताद है? व्हाट सब्जेक्ट इज ही टीचर ऑफ? व्हाट सब्जेक्ट इज ही टीचर ऑफ? तुम किस मुल्क के शहरी हो? विच कंट्री आर यू सिटीजन ऑफ? विच कंट्री आर यू सिटीजन ऑफ? वो किस पार्टी का रहनुमा है? विच पार्टी इज ही लीडर ऑफ? विच पार्टी इज ही लीडर ऑफ? विच ये WH क्वेश्चन वर्ड्स है। तुम्हारा भाई किस क्लब का मेंबर है? विच क्लब इज योर ब्रदर मेंबर ऑफ? विच क्लब इज योर ब्रदर मेंबर ऑफ? और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेशन में इसका जवाब जरूर देना। वो किस मुल्क का वजीर आज़म है? शुरू में ऐसा होता है, शुरू में उसे दिक्कत हो सकती है, शुरू में मैं भी पढ़ाई में कमज़ोर था। इन जुमलों में हम कह रहे हैं शुरू में, यानी हर सेंटेंस में शुरू में बार बार रिपीट हो रहा है। इसके लिए आपको यूज करना होगा इंग्लिश में इनिशियली। इनिशियली मीन शुरू में। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। लेट मी एक्सप्लेन। इनिशियली प्लस सेंटेंस। सेंटेंस या सिचुएशन के हिसाब से होगा, यही वो फार्मूला है। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। हियर आर सम एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। शुरू में ऐसा होता है। इनिशियली इट हैपन्स। इनिशियली इट हैपन्स। शुरू में उसे दिक्कत हो सकती है। इनिशियली ही कैन फाइंड डिफिकल्टी। इनिशियली ही कैन फाइंड डिफिकल्टी। शुरू में मैं भी पढ़ाई में बहुत कमज़ोर था। इनिशियली आई वॉज ऑल्सो वीक इन स्टडी। इनिशियली आई वॉज ऑल्सो वीक इन स्टडी। शुरू में हर किसी से गलती होती है। इनिशियली एवरीवन मेक्स मिस्टेक। इनिशियली एवरीवन मेक्स मिस्टेक। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेशन में इसका जवाब ज़रूर देना। शुरू में वो बहुत शर्मीला था, वो बदला लेकर रहेगा। हम इंग्लिश सीख कर रहेंगे, वो उससे शादी करके रहेगा। इन जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज होता है। लेट मी एक्सप्लेन। सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब। हेल्पिंग वर्ब ये सब्जेक्ट के मुताबिक होगा, प्लस डिटरमाइंड टू प्लस V1 यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस अदर वर्ड्स। यही वो फार्मूला है। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। हियर आर सम एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। वो बदला लेकर रहेगा। He is determined to take revenge. He is determined to take revenge. हम इंग्लिश सीख कर रहेंगे। We are determined to learn English. We are determined to learn English. वो उससे शादी करके रहेगा। He is determined to marry her. He is determined to marry her. मैं तुम्हें हरा कर रहूँगा। मैं तुम्हें हरा कर रहूँगा। I am determined to defeat you. I am determined to defeat you. और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेशन में इसका जवाब ज़रूर देना। वो वहाँ जाकर रहेगा। कुछ भी कहो तुम वहाँ नहीं जाओगे। कुछ भी कहो वो नहीं आएगा। कुछ भी कहो मैं नहीं मानूंगा। इन जुमलों को गौर से देखो। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। ऐसे जुमले हमें रोज़ बोलने या सुनने को मिलते हैं अपने डे टू डे लाइफ में। इन जुमलों में हम कह रहे हैं कुछ भी कहो, यानी कुछ भी कह दो। कुछ भी कहो हर सेंटेंस में बार बार रिपीट हो रहा है। इसके लिए आपको यूज करना होगा इंग्लिश में व्हाटएवर यू से। व्हाटएवर यू से मीन कुछ भी कहो। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। लेट मी एक्सप्लेन। व्हाटएवर यू से प्लस कामा
प्लस सेंटेंस। सेंटेंस ये सिचुएशन के हिसाब से होगा, यही वो फार्मूला है। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। हियर आर सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। कुछ भी कहो तुम वहां नहीं जाओगे। Whatever you say, you will not go there. Whatever you say, you will not go there. कुछ भी कहो वो नहीं आएगा। Whatever you say, he will not come. Whatever you say, he will not come. कुछ भी कहो मैं नहीं मानूंगा। Whatever you say, I will not convince. Whatever you say, I will not convince. कुछ भी कहो वो बहुत अच्छा है। Whatever you say, he is very nice. Whatever you say, he is very nice. और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए, कमेंट सेशन में इसका जवाब ज़रूर देना। कुछ भी कहो वो तुम्हें नहीं बताएगा। कुछ भी कहो वो तुम्हें नहीं बताएगा। सब्सक्राइब टू इंग्लिश PH फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मन। क्यों ना हम ये काम अभी कर ले, क्यों ना मैं अकेला चला जाऊं, क्यों ना हम पैदल चले जाएं। इसी जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं क्यों ना, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में मे इज़ वेल। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। सब्जेक्ट प्लस मे इज़ वेल प्लस V1 यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस अदर वर्ड्स। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। क्यों ना हम ये काम अभी कर ले, वी मे इज़ वेल डू दिस वर्क नाउ। वी मे इज़ वेल डू दिस वर्क नाउ। क्यों ना मैं अकेला चला जाऊँ, क्यों ना मैं अकेला चला जाऊँ। आई मे इज़ वेल गो अलोन। आई मे इज़ वेल गो अलोन। क्यों ना हम पैदल चले जाइए। वी मे इज़ वेल गो ऑन फुट। वी मे इज़ वेल गो ऑन फुट। बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं। इससे बहुत से जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही जल्दी इंग्लिश सीख जाओगे। क्यों ना हम अभी निकल जाए, क्यों ना हम अभी निकल जाइए। वी मे इज़ वेल लीव नो। वी मे इज़ वेल लीव नो। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेशन में इसका जवाब ज़रूर देना। क्यों ना हम आराम। खाना पक गया है, कमरे साफ हो चुके हैं, बस निकल चुकी है। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज़ होता है। सब्जेक्ट के बाद हैज़ बीन या हैज़ बीन। हैज़ बीन ये प्लूरल सब्जेक्ट यानी IVD या प्लूरल नाउन के साथ यूज़ होता है। हैज़ बीन ये सिंगुलर सब्जेक्ट यानी HH या सिंगुलर नाउन के साथ यूज़ होता है। इसके बाद V3 यानी थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब। ये पैसिव वॉइस वाले फिक्रात है। इसमें सब्जेक्ट का मेंशन होना ज़रूरी नहीं होता है, इसमें सारा फोकस एक्शन पे होता है। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। खाना पक गया है यानी खाना पक गया है, किसने पकाया है। सब्जेक्ट का मेंशन होना ज़रूरी नहीं है, सारा फोकस एक्शन पे है। द फूड हैज़ बीन कुक्ड। द फूड हैज़ बीन कुक्ड। कमरे साफ हो चुके हैं, किसने साफ किए हैं। इसको मेंशन करना ज़रूरी नहीं है यानी सब्जेक्ट को शो करना ज़रूरी नहीं है, सारा फोकस एक्शन पे है। द रूम्स हैव बीन क्लीन्ड। द रूम्स हैव बीन क्लीन्ड। बस निकल चुकी है। द बस हैज़ बीन। कपड़े धल गए हैं, कपड़े धल गए हैं। क्लोथ्स हैव बीन वॉश्ड। क्लोथ्स हैव बीन वॉश्ड। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेशन में इसका जवाब ज़रूर देना। मरीज को टिक कर दिया गया है। लिख कर देता हूँ, पूछ कर बताता हूँ, देख कर आता हूँ, सुन कर बताता हूँ। ऐसे जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज होता है। आई विल प्लस V1 यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस एंड प्लस V1 यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस अदर वर्ड्स। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। हियर आर सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। लिख कर देता हूँ, आई विल राइट एंड गिव यू। आई विल राइट एंड गिव यू। पूछ कर बताता हूँ, आई विल आस्क एंड टेल यू। आई विल आस्क एंड टेल यू। देख कर आता हूँ, आई विल कम एंड सी। आई विल कम एंड सी। सुनकर बताता हूँ, आई विल लिसन एंड टेल यू। मुझे बताकर जाना, खाना खा कर जाना, मुझ से मिल कर जाना।
ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں جانا یعنی کہ کوئی کام کر کے جانا. جانا یہ ہر سینٹینس میں بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں گو آفٹر. گو آفٹر مین جانا. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. گو آفٹر پلس ورب پلس ing پلس ادر ورڈز. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. Here are some example for better understanding. مجھے بتا کر جانا. Go after telling me. Go after telling me. کھانا کھا کر جانا. Go after eating food. Go after eating food. مجھ سے مل کر جانا. Go after meeting me. Go after meeting me. دوائی کھا کر جانا. Go after taking medicine. Go after taking medicine. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامنٹ سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. میری بات سن کر جانا. دن کے بعد رات آتی ہے. اتوار کے بعد پیر آتا ہے. ہار کے بعد جیت آتی ہے. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے. ناؤن. ناؤن کے بعد از. از کے بعد فالوڈ بائی. فالوڈ بائی کے بعد پھر یوز کرنا ہوگا آپ کو ناؤن. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. دن کے بعد رات آتی ہے. ڈے از فالوڈ بائی نائٹ. ڈے is followed by night. Day یہ noun ہے اور night یہ بھی noun ہے. One more example for better understanding. اتوار کے بعد پھر آتا ہے. Sunday is followed by Monday. Sunday is followed by Monday. Sunday یہ بھی noun ہے اور Monday یہ بھی noun ہے. ہار کے بعد جیت آتی ہے یا ہم اس کو ایسا بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہار کے بعد جیت ہوتی ہے. Defeat is followed by. مارچ کے بعد اپریل آتا ہے. مارچ کے بعد اپریل آتا ہے. مارچ از فالوڈ بائی اپریل. مارچ از فالوڈ بائی اپریل. اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. اے کے بعد میں اپنی بائی کی طرف سے معافی چاہتا ہوں. میں اپنی دوست کی طرف سے کام کرتا ہوں. میں اپنی فیملی کی طرف سے آیا ہوں. ایسے جملے ہم اپنی ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں کی طرف سے یعنی کی جگہ. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں آن بہاف آف. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. سینٹینس پلس آن بہاف آف پلس ادر ورڈز اگر ہے تو سینٹینس یہ ٹینس یا سچویشن کے حساب سے چینج ہوتا رہے گا. سینٹینس کو سمجھنے کے لیے ٹینسز بہت ضروری ہے. آن بہاف آف یہ وہی کا وہی رہے گا وچ مین کی طرف سے یا کی جگہ. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. میں اپنی بھائی کی طرف سے معافی چاہتا ہوں. آئی اپولوجائز آن بہاف آف مائی بردر. آئی اپولوجائز آن بہاف آف مائی بردر. آئیے یہ ہمارا سبجیکٹ ہے. آن بہاف آف مین کی طرف سے یا کی جگہ. مائی بردر میرے بھائی یعنی میں اپنی بھائی کی طرف سے معافی چاہتا ہوں. آئی اپولوجائز آن بہاف آف مائی بردر. نیکسٹ ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. میں اپنی دوست کی طرف سے کام کرتا ہوں. آئی ورک آن بہاف آف مائی فرینڈ. آئی ورک آن بہاف آف مائی فرینڈ یعنی میں اپنی دوست کی جگہ کام کرتا ہوں. آن بہاف آف مین کی طرف سے یا کی جگہ. میں اپنی دوست کی طرف سے کام کرتا ہوں یا ہم ایسا بھی کہہ سکتے ہیں میں اپنی دوست کی جگہ کام کرتا ہوں. آئی ورک آن بہاف آف مائی فرینڈ. آئی ورک آن بہاف آف مائی فرینڈ. آئی ورک یہ ہمارا سینٹینس ہے آن بہاف آف مین کی طرف سے یا کی جگہ. نیکسٹ ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. میں اپنی فیملی کی طرف سے آیا ہوں. میں اپنی فیملی کی طرف سے آیا ہوں. آئی کیم آن بہاف آف مائی فیملی. آئی کیم آن بہاف آف مائی فیملی. بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں بنا سکتے ہیں. اس سے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے دیٹ کین بی ریلی ہیلپ فار یو. اٹ کین ٹیک یو فرام بیسک ٹو ایڈوانس لیول. کیپ دس پوائنٹ ان یور مائنڈ دیٹ
جتنا زیادہ پریکٹس کرو گے اتنا ہی جلدی انگلش سیکھ جاؤ گے. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. اس نے تمہاری طرف سے میری مدد کی، یعنی اس نے تمہاری جگہ میری مدد کی. ہی ہیلپڈ می آن بہاف آف یو. ہی ہیلپڈ می آن بہاف آف یو. اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کامنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا. میں اس سے تمہاری طرف سے بات کروں گا. میں اس سے تمہاری طرف سے بات کروں گا، یعنی میں اس سے تمہاری جگہ بات کروں گا. سبسکرائب ٹو انگلش پیج فار مور ایڈوانس انگلش سینٹینس اسٹرکچر. تھینکس. بالکل بھی مجھے یہ پسند نہیں ہے. بالکل بھی وہ پرواہ نہیں کرتا. بالکل بھی مجھے بھوک نہیں لگ رہی ہے. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں بالکل بھی. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں ایٹ آل. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں. سینٹینس پلس ایٹ آل. سینٹینس یہ ٹینس یا سچویشن کے حساب سے چینج ہوتا رہے گا. ایٹ آل یہ وہی کا وہی رہے گا وچ مین بالکل بھی. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. بالکل بھی مجھے یہ پسند نہیں ہے. بالکل بھی مجھے یہ پسند نہیں ہے. آئی ڈونٹ لائک اٹ ایٹ آل. آئی ڈونٹ لائک اٹ ایٹ آل. بالکل بھی وہ پرواہ نہیں کرتا. ہی ڈزنٹ کیئر ایٹ آل. ہی ڈزنٹ کیئر ایٹ آل. ڈزنٹ یہ ڈز ناٹ کا شارٹ فارم ہے. بالکل بھی مجھے بھوک نہیں لگ رہی ہے. بالکل بھی مجھے بھوک نہیں لگ رہی ہے. آئی ایم ناٹ فیلنگ ہنگر ایٹ آل. وہ جلدی ہی ڈاکٹر بننے والا ہے. تم جلدی ہی استاد بننے والے ہو. میں جلدی ہی انجینئر بننے والا ہوں. جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں جلدی ہی، یعنی ہر سینٹینس میں جلدی ہی کامن مشترک ہے جو بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے ہر سینٹینس میں. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں سون ٹو بی. سون ٹو بی مین جلدی ہی. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں. لیٹ می ایکسپلین. سبجیکٹ پلس ہیلپنگ ورب جس کو آگزیلری ورب بھی کہا جاتا ہے. یہ سبجیکٹ یا ٹینس کے مطابق ہوتا ہے. پلس سون ٹو بی پلس ادم ورڈ. وہ جلدی ہی ڈاکٹر بننے والا ہے. ہی از سون ٹو بی اے ڈاکٹر. بالکل ہم نے اس اسٹرکچر کو فالو کیا. ہی از سون ٹو بی اے ڈاکٹر. نیکسٹ ایگزامپل. تم جلدی ہی استاد بننے والے ہو. یو آر سون ٹو بی اے ٹیچر. یو آر سون ٹو بی اے ٹیچر. میں جلدی ہی انجینئر بننے والا ہوں. آئی ایم سون ٹو بی این انجینئر. نہ خود کھیلتے ہو نہ کھیلنے دیتے ہو. نہ خود کھاتے ہو نہ کھانے دیتے ہو. نہ خود جاتے ہو نہ جانے دیتے ہو. نہ خود بولتے ہو نہ بولنے دیتے ہو. کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے. لیٹ می ایکسپلین. نیدر پلس یو پلس وی ون یعنی فرسٹ فارم آف ورب پلس یور سیلف پلس کاما پلس نور پلس لیٹ پلس وی ون یعنی فرسٹ فارم آف ورب پلس ادم. نہ خود کھیلتے ہو نہ کھیلنے دیتے ہو. نیدر یو پلے یور سیلف نور لیٹ پلے. نیدر یو پلے یور سیلف نور لیٹ پلے. نہ خود کھاتے ہو نہ کھانے دیتے ہو. نیدر یو ایٹ یور سیلف نور لیٹ ایٹ. نیدر یو ایٹ یور سیلف نور لیٹ ایٹ. نہ خود جاتے ہو نہ جانے دیتے ہو. نیدر یو گو یور سیلف نور لیٹ گو. اس معاملے میں میرا کوئی ہاتھ نہیں ہے. آپ کا اس میں کوئی ہاتھ نہیں ہے. اس جھگڑے میں اس کا کوئی ہاتھ نہیں ہے. تمہارے نقصان میں میرا کوئی ہاتھ نہیں ہے. ان جملوں کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے. سبجیکٹ پلس ہیف یا ہیز یا ہیڈ. ہیف یہ آئی وی یو دے یا پلورل ناؤن کے ساتھ یوز ہوتا ہے، جبکہ ہیز یہ ہی شی اٹ یا سنگولر ناؤن کے ساتھ یوز ہوتا ہے. اور ہیڈ یہ سمپل پاسٹ ٹینس میں یوز ہوتا ہے. پلس نو انوالومنٹ پلس ادر ورڈز. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. ہیئر آر سم ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. اس معاملے میں میرا کوئی ہاتھ نہیں ہے. آئی ہیو نو انوالومنٹ ان دس ایشو. آئی ہیو نو انوالومنٹ ان دس ایشو. آپ کا اس میں کوئی ہاتھ نہیں ہے. یو ہیو نو انوالومنٹ ان دس. یو ہیو نو انوالومنٹ ان دس. آپ بھی اس فارمولے کی مدد سے ایسے جملے بآسانی انگریزی زبان میں بنا سکتے ہیں. اس جھگڑے میں اس کا کوئی ہاتھ نہیں ہے. He has no involvement in this quarrel.
He has no involvement in this quarrel. تمہارے اس نقصان میں میرا کوئی ہاتھ نہیں ہے. I have no involvement in your loss. کیا تم سچ نہیں بول سکتے تھے؟ کیا وہ وہاں نہیں جا سکتا تھا؟ کیا میں کھیل نہیں سکتا تھا؟ کیا تم پوچھ نہیں سکتے تھے؟ ان جملوں کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے. couldn't پلس سبجیکٹ پلس ہیو پلس third form of verb plus other words. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. Let's see some example for better understanding. کیا تم سچ نہیں بول سکتے تھے؟ couldn't you have spoken the truth? couldn't you have spoken the truth? کیا وہ وہاں نہیں جا سکتا تھا؟ couldn't he have gone there? couldn't he have gone there? کیا میں کھیل نہیں سکتا تھا؟ couldn't I have played? بڑی افسوس کی بات ہے کہ وہ یہاں نہیں ہے. بڑی افسوس کی بات ہے کہ ہم آپ کی مدد نہیں کر سکے. بڑی افسوس کی بات ہے کہ وہ وہاں نہیں پہنچ سکا. بڑی افسوس کی بات ہے کہ ہم میچ ہار گئے. ان جملوں میں ہم بول رہے ہیں بڑی افسوس کی بات ہے. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں اٹ از اے پیٹی. اٹ از اے پیٹی مین بڑی افسوس کی بات ہے. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. اٹ از اے پیٹی دیٹ پلس سینٹینس. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. لیٹس سی سم ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. بڑی افسوس کی بات ہے کہ وہ یہاں نہیں ہے. اٹ از اے پیٹی دیٹ ہی از ناٹ ہیئر. اٹ از اے پیٹی دیٹ ہی از ناٹ ہیئر. بڑی افسوس کی بات ہے کہ ہم آپ کی مدد نہیں کر سکے. It is a pity that we couldn't help you. It is a pity that we couldn't help you. بڑی افسوس کی بات ہے کہ وہ وہاں نہیں پہنچ سکا. It is a pity that he couldn't reach there. وہ تمہارا کیا لگتا ہے؟ وہ تمہاری کیا لگتی ہے؟ میں تمہارا کیا لگتا ہوں؟ تم میرے کیا لگتے ہو؟ ان جملوں کو غور سے دیکھو. ایسی جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ایسے جملے ہمیں روز بولنے یا سننے کو ضرور ملتے ہیں اپنے ڈے ٹو ڈے لائف میں. ان جملوں کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے what پلس ہیلپنگ ورب پلس سبجیکٹ پلس ٹو پلس آبجیکٹ پلس کوشچن مارک. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. ہیئر آر سم ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. وہ تمہارا کیا لگتا ہے؟ What is he to you? What is he to you? وہ تمہاری کیا لگتی ہے؟ What is she to you? What is she to you? میں تمہارا کیا لگتا ہوں. What am I to you? What am I to you? تم میرے کیا لگتے ہو. What are you to me? کھاؤ اور کھانے دو. کھیلو اور کھیلنے دو. پڑھو اور پڑھنے دو. ان جملوں کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے V1 یعنی فرسٹ فارم آف ورب پلس اینڈ لیٹ پلس V1 یعنی فرسٹ فارم آف ورب. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. کھاؤ اور کھانے دو. Eat and let eat. Eat and let eat. کھیلو اور کھیلنے دو. Play and let play. Play and let play. Play یہ V1 ہے یعنی فرسٹ فارم آف ورب. Play and let play. کھیلو اور کھیلنے دو. کھیلو اور کھیلنے دو. Play and let play. پڑھو اور پڑھنے دو. پڑھو اور پڑھنے دو. Study and let study. تمہیں چائے بنانے میں کتنی دیر لگے گی؟ تمہیں آنے میں کتنی دیر لگے گی؟ تمہیں انگلش سیکھنے میں کتنی دیر لگے گی؟ تمہیں تیار ہونے میں کتنی دیر لگے گی؟ ان جملوں کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے How long will you take پلس 2 پلس V1 یعنی فرسٹ فارم آف ورب پلس ادر ورڈز. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. Here are some example for better understanding. تمہیں چائے بنانے میں کتنی دیر لگے گی؟ How long will you take to make tea? How long will you take to make tea?
تمہیں آنے میں کتنی دیر لگے گی؟ How long will you take to come? تم کہاں جا رہے ہو؟ وہ کیا کر رہا ہے؟ وہ کیوں رو رہی ہے؟ وہ کہاں پڑھ رہا ہے؟ آئیے ایسے جملوں کے لیے انگلش کا سٹرکچر سمجھتے ہیں۔ WH ورڈ یعنی where, what, who, why پلس ہیلپنگ ورب پلس سبجیکٹ پلس ورب پلس ing پلس کوشچن مارک۔ آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے۔ لیٹس سی سم ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ۔ تم کہاں جا رہے ہو؟ Where are you going? Where are you going? وہ کیا کر رہا ہے؟ What is he doing? What is he doing? وہ کیوں رو رہی ہے؟ Why is she crying? میں وہاں جائے بنا نہیں رہ سکتا ہوں۔ ہم انگلش بولے بنا نہیں رہ سکتے ہیں۔ میں اس کے بنا نہیں رہ سکتا ہوں۔ وہ پڑھنے بنا نہیں رہ سکتا ہے۔ ان جملوں میں ہم بول رہے ہیں بنا نہیں رہ سکتا ہے۔ اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں کینٹ ہیلپ۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں۔ سبجیکٹ پلس کینٹ پلس ہیلپ پلس ورب پلس ing یا ناؤن پلس ادر ورڈز۔ آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے۔ حوالوں سم ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ۔ میں وہاں جائے بنا نہیں رہ سکتا۔ I can't help going there. I can't help going there. ہم انگلش بولے بنا نہیں رہ سکتے ہیں۔ We can't help speaking English. We can't help speaking English. میں اس کے بنا نہیں رہ سکتا۔ I can't help it. کیا اس لیے میں تمہیں کالج بھیجتا ہوں؟ کیا اس لیے تم استاد بننا چاہتے ہو؟ کیا اس لیے ہم تمہیں جیب خرچ دیتے ہیں؟ کیا اس لیے آپ اسے میرے ساتھ بھیجتے ہیں؟ ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں کیا اس لیے۔ کیا اس لیے کے لیے انگلش میں یوز ہوتا ہے is this why۔ کیا اس لیے کے لیے انگلش میں یوز ہوتا ہے is this why۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں۔ is this why پلس سبجیکٹ پلس V1 یعنی فرسٹ فارم آف ورب پلس ادر ورڈز۔ is this why پلس سبجیکٹ پلس V1 پلس ادر ورڈز۔ آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے۔ کیا اس لیے میں تمہیں کالج بھیجتا ہوں؟ کیا اس لیے میں تمہیں کالج بھیجتا ہوں is this why I send you to college. is this why I send you to college. کیا اس لیے تم استاد بننا چاہتے ہو is this why you want to become a teacher. is this why you want to become a teacher. کیا اس لیے ہم تمہیں جیب خرچ دیتے ہیں is this why we give you pocket money. وہ تم سے 100 گنا زیادہ اچھا ہے۔ اس کا گھر تمہارے گھر سے 100 گنا زیادہ بڑا ہے۔ وہ تم سے 100 گنا زیادہ خوبصورت تھی۔ ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں 100 گنا۔ اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں 100 ٹائمز۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں۔ سبجیکٹ پلس ہیلپنگ ورب جس کو آگزیلری ورب بھی کہا جاتا ہے، یہ ٹینس یا سبجیکٹ کے مطابق ہوتا ہے پلس 100 ٹائمز پلس کمپیریٹو ڈگری آف ایڈجیکٹو یعنی بیٹر بیگر ٹالر ایٹسیٹرا پلس دین پلس آبجیکٹ۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ وہ تم سے 100 گنا زیادہ اچھا ہے۔ He is 100 times better than you. He is 100 times better than you. Better یہ کمپیریٹو ڈگری آف ایڈجیکٹو ہے یعنی گڈ کا یہ کمپیریٹو فارم ہے۔ اس کا گھر تمہارے گھر سے 100 گنا زیادہ بڑا ہے۔ His house is 100 times bigger than yours. His house is 100 times bigger than yours. Bigger یہ بے کا کمپیریٹو فارم ہے۔ وہ تم سے 100 گنا زیادہ خوبصورت تھی۔ She was 100 times more beautiful than you. مجھے وہ بورنگ لگتا ہے۔
مجھے یہ عجیب لگ رہا ہے، کیا تمہیں یہ مشکل لگتا ہے؟ ان جملوں کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے، سبجیکٹ پلس ہیلپنگ ورب جس کو آگزیلری ورب بھی کہا جاتا ہے، یہ ٹینس یا سبجیکٹ کے مطابق ہوتا ہے، پلس فائنڈ پلس آبجیکٹ پلس ایڈجیکٹو۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ مجھے وہ بورنگ لگتا ہے، آئی فائنڈ ہیم بورنگ، I find him boring۔ مجھے یہ عجیب لگ رہا ہے، I am finding it strange، I am finding it strange۔ کیا تمہیں یہ مشکل لگتا ہے؟ Do you find it difficult؟ وہ سال میں ایک بار آتا ہے، ہم سال میں ایک بار ملتے ہیں، وہ سال میں ایک بار کھیلتی ہے، تم سال میں ایک بار گھر آتے ہو۔ ان جملوں کو غور سے دیکھو، ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں دوسروں سے۔ ایسے جملے ہمیں روز بولنے یا سننے کو ملتے ہیں اپنے ڈے ٹو ڈے لائف میں۔ ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں سال میں ایک بار، یعنی ہر سینٹنس میں سال میں ایک بار کامن مشترک ہے جو بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے ہر سینٹنس میں۔ اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں once in a year۔ once in a year means سال میں ایک بار۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں۔ لیٹ می ایکسپلین سینٹنس پلس once in a year۔ سینٹنس یہ سچویشن کے حساب سے ہوگا اور once in a year means سال میں ایک بار۔ یہی وہ فارمولا ہے جس کی مدد سے آپ بھی سیکھ سکتے ہیں ایسے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے۔ That can be really helpful for you۔ آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے۔ Here are some examples for better understanding۔ So make sure to watch this video till to end۔ اس ویڈیو کو سکپ مت کرنا، اچھی طرح سمجھنے کے لیے اس ویڈیو کو پورا دیکھنا۔ وہ سال میں ایک بار آتا ہے، he comes once in a year۔ he comes once in a year۔ he comes یہ سینٹنس ہے اور once in a year means سال میں ایک بار۔ نیکسٹ ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ، ہم سال میں ایک بار ملتے ہیں، we meet once in a year۔ we meet once in a year۔ وہ سال میں ایک بار کھیلتی ہے، she plays once in a year۔ she plays once in a year۔ تم سال میں ایک بار گھر آتے ہو، تم سال میں ایک بار گھر آتے ہو۔ you come home once in a year۔ you come home once in a year۔ اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا۔ میں سال میں ایک بار گاؤں جاتا ہوں۔ میں سال میں ایک بار گاؤں جاتا ہوں۔ سبسکرائب ٹو انگلش پیج فار مور ایڈوانس